السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت سیدنا رحیم شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں پھولوں کی سجاوٹ حضرت خواجہ غریب نواز کی چھٹی شریف کے دن پورے دربار میں پھولوں کی سجاوٹ ہمارے گولک کو سوارے نہ با دیکھ با ہمارے گولک کو سوارے نہیں کی با ہو ابھی تو لیٹا نال ایک پھول بھی نہیں رہنا یہاں پیسہ پوچھنا کہ بیٹا فوٹا لیا تو بلا کٹر ریلیز کرنا کہ میں